السلام عليكم دوستو، میرا یوٹیوب چینل ویری پیو چڈرا ورتی وی دوستو، آج اساں گریویٹیشن پہ اپنے ڈور کو نہ لگدا پیا رکھتے دا یہ معلوم ہوندا بھی پچھو کا تے ٹھگڑی پہ گیا معلوم لگیا اتا کہ چلو گریویٹیشن پہ آ کے میں نے سپیڈ ول دے یا نہ وت تے تو تھا دے نال نا تھالی ویڈیو پھر بھی ویکھ کرو تے انہاں نوں سبسکرائب ضرور کرنا نال گھنٹی والے بٹن نوں آل کرنا ਦੋਸਤੋ ਹੁਣ ਗਰਾਰੀ ਸੱਟ ਹੋ ਲਿਆ ਇਸ ਤਾਂ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਵੇਨੇ ਆ ਬੈਰਿੰਗ ਟੁੱਟੋ ਆ ਜਾ ਬੈਰਿੰਗ ਨਾ ਮਿਲਾਉਣਾ ਪਵਾਂ ਅਗਰ ਬੈਰਿੰਗ ਨਾ ਟੁੱਟੋ ਆ ਮੈਂ ਬੈਰਿੰਗ ਕਿਉਂ ਲਿਆਉਣਾ ਇਸ ਨੂੰ ਗਰੀਸ ਕਰ ਲੈਣਾ ਇਹ ਬੈਰਿੰਗ ਕਿਉਂ ਨਾ ਟੁੱਟੋ ਆ ਇਸ ਨੂੰ ਗਰੀਸ ਕਰਕੇ ਫਿਟ ਕਰ ਦੇਣਾ ਅਗਰ ਕੋਈ ਤਾਂ ਕਾਬਲਾ ਟੁੱਟਾ ਫਰੀ ਹੋਇਆ ਉਹ ਕਾਬਲਾ ਨਾ ਮਿਲਾਉਣਾ دوستو اتنا سامان لے اندر مکمل کابل وغیرہ بیرنگ وغیرہ سامان لے لیا بیرنگ تقریباً ایک دو بیرنگ آدھے تو ہوں گریس کریں بیرنگ بیرنگ کوئی آواز نہیں آ اس نے گریس کوئی نہیں کی 5-6 مہینے ہو گئے بیرنگ کوئی ٹوٹا نہیں چلو اللہ خیال رکھے ہوں اتنی بیرنگ فٹ کر لیا اس بعد گراری فٹ کر لینا اس بعد کابلے تیار کر لینا کابلے اگر لمبے اور کابلے وڈنے پمے ہاری بیل نال یا کوئی گرنجر نال بات اس بعد کٹ لینا کاٹ کے تم میں تو نے مسئلہ نیا ویڈیو دوست اس وجہ تمہیں تم پایا تو بھی کوئی نہ ماری پٹرول ڈیر پیندا پیا ਤੇ
hat ja auch gern gemalt. Dann gerade da bei der Tage ja. Der mehrere Videos der mir lege der Ronaldo top type darüber karna. Dann wenn die alle bei nur halt karna. Pakistan, India war.